وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا اجلاس وزراء اور مشیر پہنچنے لگے سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان اور چودھری ظہیر الدین کی بھی آمد سو روزہ پلان پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا چیف جسٹس عاقب نثار سپریم کورٹ رجسٹری لاہور میں انتظامی امور نمٹائیں گے وکلا رہنماؤں سے ملاقاتیں متوقع سپریم کورٹ رجسٹری کے باہر سائلین جمع چیف جسٹس سے انصاف کی اپیل اور ٹائنو سیرپ سے ہلاکتوں کا معاملہ سیشن کورٹ نے ملزمان کے خلاف تمام گواہوں کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا ملزم فدا حسین عدالت میں پیش ملزمان کے خلاف تھانہ شاہدرہ میں 12 افراد کی ہلاکتوں کا مقدمہ درج ہے